هيدر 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 علي علي مولا هيدر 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 علي علي أسد الله أسد الله علي الله جي میرے بھائی سلام علیکم بات کریں پاکستان جی وعلیکم السلام کیا نام ہے میرے بھائی بہت مہربانی آپ کی وقاص وقاص نام وقاص بھائی وقاص بھائی بتائیں کیا حکم ہے اصل ہے صاحب آپ سے دو تین ہفتوں سے بات کرنے کی کوشش کر رہا تھا لیکن ٹائم نہیں مل پا رہا تھا اور کیو میں لگ جاتا تھا اور باری نہیں آتی جی میرے بھائی بس سر آپ کو تقریباً پچھلے پانچ چھ ماہ سے سنتا آ رہا ہوں جی سر تو اب جو ہے نا وہ ہمت ساتھ دینا چھوڑ گئی ہے اس لیے میں نے پھر فیصلہ کیا کہ میں کلمہ پڑھنا چاہ رہا تھا پچھلے دو تین ہفتوں سے میں چاہ رہا تھا کہ میں آپ سے آج کل پھر میں نے آپ کے آپریٹر صاحب صاحبان کو میں نے گزارش کی کہ بھائی مجھے ذرا جلدی ملا دیں آپ کی مہربانی ہوگی تو آپ کے گھر والے کس مذہب سے تعلق رکھتے ہیں سر میرے گھر والے اہل سنت اور میرے والد صاحب وہ بریلوی ہیں اور جو میری والدہ ہیں وہ دیوبند سے اچھا تو بسم اللہ بسم اللہ الحمدللہ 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 خدا آپ کو جزائے خیر دے انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ اسوہ بنا دے ایک ماڈل بنا دے تاکہ لوگ آپ کی بات سے وہ متاثر ہو جائیں انشاءاللہ اور حق کو قبول کرنے میں جرأت لے لیں اور حق کو بیان کرنے میں جرأت لے لیں اور زندگی ایک دفعہ ہے دو دفعہ نہیں ہے انشاءاللہ جس دن انسان مرے گا صحیح عقیدے کے ساتھ مرے تو جنت جائے گا غلط عقیدے کے ساتھ جائے گا دنیا سے جائے گا تو جہنم جائے گا تو آپ یہ جو کام کر رہے ہیں یہ اپنے لیے کر رہے ہیں اور انشاءاللہ تبارک و تعالی میں امید کرتا ہوں کہ آپ اپنے اہل خانہ کو بھی انشاءاللہ ان کو بھی دعوت دیں تاکہ سب طریق نجات پہ آ جائیں اور ان کے لیے آپ شفیع بن جائیں انشاءاللہ اللہ تعالی آپ کی دعائیں آپ کے گزرے ہوئے اموات کے متعلق قبول فرمائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عبده ورسوله وأشهد أن عليا وأشهد أن عليا إمام المتقين إمام المتقين وسيد المسلمين وسيد المسلمين حجة الله حجة الله وخليفة رسول الله وخليفة رسول الله ووصيه ووصيه ووارثه ووارثه بلا فصل بلا فصل وأشهد أن وأشهد أن فاطمة الزهراء فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين سيدة نساء العالمين وأشهد أن الحسن والحسين وأشهد أن الحسن والحسين وعلي بن الحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وموسى بن جعفر وعلي بن موسى وعلي بن موسى ومحمد بن علي ومحمد بن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد والحسن بن علي والحسن بن علي والحجة المنتظر والحجة المنتظر ابن الحسن المهدي ابن الحسن المهدي أئمة الهدى أئمة الهدى وأوصياء رسول الله وأوصياء رسول الله وخلفاء الله وخلفاء الله على أهل السماوات والأرضين على أهل السماوات والأرضين بهم أتولى بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرأ ومن أتبرأ ومن أعدائهم ومن أعدائهم أتبرأ أتبرأ إلى الله إلى الله
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللہ تعالیٰ آپ سے قبول فرمائے میرے بھائی. اللہ تعالیٰ آپ کو اہل جنت میں سے قرار دے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ بس اللہ جائے صاحب کر. میں آپ کے بارے میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ آپ نے اہل سنت والجماعت کے نامکمل دین میں سے بھی مکمل حق نکال کے سامنے رکھ دیا ہے جو, اور اس آپ کے اس حق کی بات کو سننے کے بعد اپنی ذات پہ اس چیز کی شرمندگی ہوتی ہے کہ ساری زندگی کن لوگوں کے پیچھے ضائع کر. ماشاءاللہ خدا قبول کرے آپ. خدا اللہ تعالیٰ آپ کو احسان کرے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو عزت. بہت مہربانی ہمارے بھائی ہیں. جزاک اللہ جزاک اللہ. ویلکم. خدا آپ خوش آمدید کہتے ہیں. مرحبا اہل بیت علیہ السلام کے دروازے پر, اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر پر آپ خوش آمدید کہتے ہیں انشاءاللہ. اہل بیت علیہ السلام کے اتباع کر رہے ہیں, آپ بھی اہل بیت علیہ السلام میں سے ہو جائیں گے. ٹھیک ہے نا. بلی لا تاخذ الا عنا تکن منا. حضرت امیر المؤمنین علیہ السلام سے نے کمیل سے فرمایا کہ ہماری بات سنو, ہماری اتباع کرو, ہمارے ہو جاؤ گے, ہمارے ہو جاؤ, اہل بیت علیہ السلام میں سے ہو جائیں گے, سلمان جیسے ہو جائیں گے.